نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال النبي المعلم صلى الله عليه وسلم: كل بدعة ضلالة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. يا إلهي تو ہمیں عامل قرآن کر دے، يا إلهي تو ہمیں عامل قرآن کر دے، پھر نئے سرے سے مسلمان کو مسلمان کر دے. وہ پیغمبر جسے سرتاج الرسل کہتے ہیں، اس کی امت کو ذرا تابع قرآن کر دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ کے سامنے بدعت کی حقیقت کے متعلق کچھ باتیں شیئر کرنا چاہتی ہوں. ویسے تو بدعت کے دو معنی ہیں، ایک لغوی اور ایک اصطلاحی. لغت میں ہر نئی چیز کو بدعت کہتے ہیں. چنانچہ لغوی معنی کے اعتبار سے آپ پنکھے کو بدعت کہہ سکتے ہیں، بجلی کو بدعت کہہ سکتے ہیں، ریل کو بدعت کہہ سکتے ہیں، ہوائی جہاز کو بدعت کہہ سکتے ہیں، لاؤڈ اسپیکر کو بھی بدعت کہہ سکتے ہیں، ٹیلی فون کو بدعت کہہ سکتے ہیں. کیوں کہہ سکتے ہیں؟ کس لیے کہہ سکتے ہیں؟ اس لیے کہ یہ سب ہمارے دور کے ہی پیداوار ہیں، کیونکہ مسلمانوں کے اولین دور میں ان کا وجود ہی نہ تھا. لیکن شریعت کی اصطلاح میں ہر وہ نئی چیز جس کو کاری ثواب بنا کر دین سے متعلق کر دیا جائے وہ بدعت ہے. اسی اصطلاحی بدعت کی سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مذمت کی ہے اور اس سے بچنے کی تلقین فرمائی ہے اور اس کی وعیدیں سنائی ہیں. فرمایا: کل بدعت ضلالۃ و کل ضلالۃ فی النار، یعنی ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی کا انجام دوزخ ہے. اب آئیے میں آپ کو بتاتی ہوں کسی عمل کی بدعت ہونے کی نشانی اور علامت کیا ہے، سنت اور بدعت میں تمیز کرنے کا معیار کیا ہے. تو اس معاملے کا حل بالکل آسان ہے. اگر وہ کام ہادی اعظم فخر مجسم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہ کیا گیا ہو، تابعین اور تبع تابعین کے مبارک دور میں بھی اس کا نام و نشان موجود نہ ہو، قرون مشہود لہاب خیر میں اس کی کوئی اصل نہ ہو، تو وہ کام بدعت ہے. میرے مدنی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے: من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. جو شخص ہمارے اس دین میں کوئی چیز گھڑے، کوئی چیز نئی پیدا کرے، تو وہ مردود ہے. حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے: انی متبع ولست بمبتدع، یعنی میں اللہ اور اللہ کے رسول کے احکام کا متبع ہوں، بدعتی نہیں ہوں. علامہ شاطبی غرناطی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں: یعنی ہر بدعتی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ بس وہی سنی ہے، اور جو اس کی مخالفت کرتے ہیں وہ اہل سنت نہیں. آج کے مبتدعین بھی یہی واویلا مچاتے ہیں کہ سنی صرف وہی ہیں اور ان کے مقابلے میں سب وہابی ہیں. حتیٰ کہ اہل مکہ اور مدینہ، جو اسلام کا سر چشمہ ہے، جن سے اسلام پھیلا ہے، ان کو بھی وہابی اور بددین کہتے ہیں. جب آپ کے سامنے بدعت کی حقیقت واضح ہوگی تو میں اور آپ ڈنکی کی چوٹ پر کہہ سکتے ہیں کہ احصال ثواب کے لیے تیسرے دن کو لازم قرار دینا بھی بدعت ہے. تیجا، دسواں، چالیسواں بھی بدعت ہے. انگوٹھا لازم سمجھ کر چومنا بھی بدعت ہے. حاضر و ناظر کی عقیدے کے ساتھ یا رسول اللہ کہنا بدعت ہے. جنازے کے بعد دعا کو لازم سمجھنا بدعت ہے. قبروں پر چراغا کرنا بدعت ہے. مزاروں پر چادریں چڑھانا بدعت ہے. ہری پگڑی اور ہرے رنگ کو اپنا شعار بنا لینا بدعت ہے. اذان سے قبل مروجہ درود کا اہتمام کرنا بدعت ہے، کہیں سے بھی یہ ثابت نہیں. نماز جمعہ کے بعد
मरवज्जा सलातो सलाम का पढ़ना बिदत है, ग्यारहवीं शरीफ को कारे सवाब समझना बिदत है, उर्स मनाना और उसको कारे सवाब जानना बिदत है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा यौम तबयज़ु वुजूहुन व तस्वद्दु वुजूह की तफसीर करते हुए फरमाते हैं कि क़ियामत के दिन अहले सुन्नत वल जमात का चेहरा सफ़ेद और रोशन होगा और अहले बिदत का चेहरा स्याह और मुरझाई हुई होगी। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो हमें शिर्क और बिदत से आरी और तौहीद और सुन्नत से मुज़य्यन ज़िंदगी अता फरमाए और महबूब पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्श कदम पर चलकर ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।